کہ جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدا سے کہہ رہا ہوں اے علم غیب کے منکر خدا کو دیکھا گئے تجھے بھی کہنا پڑے گا حضور جانتے ہیں تجھے بھی کہنا پڑے گا وہ غیب دان نہیں صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں اولا بالمؤمنین من انفسهم گھر کی بات نہیں کرتا ہیں جی قرآن پڑھنا قرآن ہی پڑھنا سنو وہ مومنوں کی تو جانوں سے بھی قریب ہوئے کہاں سے کس نے پکارا حضور جانتے گئے کہاں سے کس نے پکارا حضور جانتے گئے کہاں سے کس نے پکارا حضور ابو جہل اتبا شیبا جنگ بدر سے پہلے آقا اس میدان میں گئے ابھی جنگ ہوئی نہیں حضور نے نشان لگائے نشان لگا کے کہا کہ فلاں فلاں کے مرنے کی جگہ کل فلاں فلاں ادھر مرے گا پھر جگہ لگائی نشان فلاں فلاں ادھر مرے گا یہ فلاں فلاں ادھر مرے گا راوی کہتے ہیں جنگ کے بعد ہم نے دیکھا جس جس کا نام لے کر جس جس جگہ نشاندہی حضور نے کی وہ وہی مرا ہوا تھا ابھی جنگ ہوئی نہیں حضور نے پہلے کہہ دیا کیوں کہاں مریں گے ابو جگلو اتبا شیبا کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں کہ جنگ بدر کا
شاہ زور جا لیتے ہیں. اور میں کرام بیٹھے ہیں ان کی ذوق کی نظر. یہ دو شعر خاص علماء کے لیے ہیں جی, سنیے گا. ہم پر پتا ہے پہلے نماز پہلے فرض کتنی ہوئی تھی, پتا ہے نا, پتا ہے نا کتنی تھی؟ پچاس. اور رہ گئی کتنی؟ کیوں, کس کا وسیلہ کام آئے گا؟ ہم تو وسیلے والے ہیں, واہ واہ, ہم تو قائل ہیں وسیلے کے, اس لیے پانچ پڑھتے ہیں. پڑھتے پانچ ثواب پچاس کا. سبحان اللہ. نو بار گئے حضور موسیٰ علیہ السلام کی سفارش پر. جائیے, میں نے آزما لیا حضور, امت کو آزما لیا, نہیں پڑھ پائیں گے. جائیے حضور, تحقیق کروا کے آئیے حضور, میرے آقا نو بار گئے. نو بار کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام نے نو بار کہا تھا ربی آرینی. جواب ملا لن ترانی. یہ تو نہیں کہا نا کہ کوئی نہیں دے سکتا, موسیٰ تم نہیں دیتے, ایک آئے گا, ایک دیکھنے والا دیکھے گا, اور ایسا دیکھے گا میں تعریف کروں گا, ما زاغ البصر وما طغى. ایک آئے گا موسیٰ پچاس دوں گا, راستے میں کھڑا ہو جائے گا. یہ عشق والی توجیہ ہے جو صوفیوں نے لکھی ہے, علماء نے لکھی ہے. نو بار موسیٰ علیہ السلام, نو بار اسے دیکھ رہے ہیں, ان کو دیکھ رہے ہیں جو رب کو دیکھ کر آ رہے ہیں. جو رب کو دیکھ کر آ رہے ہیں, کس کو دیکھا؟ یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی. آنکھوں والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام, آنکھوں والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام. یہ شعر سنیے, کہ ملے تھے راغ میں نو بار کس لیے موسیٰ, ملے تھے راغ میں نو بار کس لیے موسیٰ, یہ دید حق کا بہانا حضور جانتے ہیں, یہ دید حق کا بہانا حضور جانتے ہیں, یہ دید حق کا بہانا حضور جانتے ہیں, حضور جان شعر کہا تھا. ایک شعر میں تو وہ جو توجہ میں چاہ رہا تھا تو وہ نہیں مل پائی, کوئی بات نہیں, یہ دوسرا شعر پڑھ رہا ہوں اس میں توجہ چاہوں گا. معراج کو جب اللہ نے محبوب کو معراج عطا فرمائی تو حضور کتنا قریب ہوئے, کتنا قریب؟ ہم کو اتنا ہی پتا جتنا قرآن نے بتایا, ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. ہم کو اتنا ہی پتا, اس سے آگے کیا پتا ہی نہیں. گفتگو کیا ہوئی, اللہ نے کیا کہا, محبوب نے کیا سنا, زبان کو انتظار گفتن تو گوش کو حسرت شنیدن, وہاں جو کہنا تھا کہہ لیا تھا, جو بات سننی تھی سن چکے تھے. ہم کو اتنا ہی پتا جتنا قرآن نے کہا, فاوحا الی عبدہ ما اوحا, بس وہی کی اپنے بندے کی طرف جو وہی کی. یہ راز و نیاز کی باتیں امام کہتے ہیں, غنچے ما اوحا کے جو چٹکے دنا کے باغ میں بلبلے سدرا تک اس کی بو سے بھی محرم نہیں.
کیا باتیں ہوئیں پتہ ہی نہیں کتنا فاصلہ تھا پتہ ہی نہیں کس کو پتا وہ کتنا فاصلہ تھا کلام تھا کیسا وہ کتنا فاصلہ تھا کلام تھا کیسا او ادنا اور فاوحا حضور جانتے ہیں فاو ادنا اور فاوحا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدا